24 न्यूज़ के साथ मैं हूं अबूज़र मुअज़्ज़म। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अहम केस सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस में नज़रसानी की दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, सरीना ईसा और वकला तंजीमों की दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। फैसला 6-4 की अक्सरियत से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हक में आ चुका है। तो 6-4 की अक्सरियत से यह फैसला आ चुका हक में। और जस्टिस सजाद अली शाह और जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इख्तलाफ किया। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस काजी अमीन ने भी फैसले से इख्तलाफ किया। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की लंदन जायदाद का मामला FBI को भेजा था। अमानत गशकोरी से मजीद बात करते हैं। अमानत बताइएगा, ये 6-4 से जो फैसला आया, क्या तफसील रही इसकी? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने ये अहम फैसला सुनाया है। मुख्तसर फैसला जस्टिस उमर अता बंदयाल जो कि 10 रुकनी फुल कोर्ट की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने ये सुनाया है, जिसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस खारिज किया गया था। ताहम जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अहल खाना की लंदन जायदादों का जो मामला था वो सुप्रीम कोर्ट ने FBI को भिजवा दिया था। तो 19 जून 2020 के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर हुई थीं, जो कि आज नज़रसानी की दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हक में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। और FBI को लंदन जायदादों से मुतालिक तहकीकात का जो हुक्म दिया गया था वो सुप्रीम कोर्ट ने वापस ले लिया है। अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अहल खाना की लंदन जायदादों से मुतालिक जो तहकीकात हैं वो FBI नहीं कर सकेगा। सुप्रीम कोर्ट का ये जो आज मुख्तसर फैसला सुनाया गया है नज़रसानी दरख्वास्तों पर, वो 6-4 की निस्बत से सुनाया गया है। 6 जजेस ने नज़रसानी की दरख्वास्तें मंजूर की हैं, यानी अक्सरियत का जो फैसला है वो नज़रसानी दरख्वास्तें मंजूर करने का है। ताहम 4 जजेस ने नज़रसानी दरख्वास्तों की मुखालफत की है और उन्हें खारिज किया है। जिन 4 जजेस ने मुखालफत की है नज़रसानी दरख्वास्तों की, उनमें बेंच की सरबराही करने वाले जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन और जस्टिस सजाद अली शाह हैं, जिन्होंने नज़रसानी की दरख्वास्तें खारिज की हैं। ताहम जस्टिस याह्या अफरीदी जो हैं, उन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की दरख्वास्त पर एतराज़ उठाया है। उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को खुद दरख्वास्त दायर नहीं करनी चाहिए थी। ताहम जस्टिस याह्या अफरीदी ने बाकी जजों के साथ उनके साथ उनका इत्तफ़ाक़ है कि FBI को ये मामला नहीं भेजना चाहिए था। जस्टिस याह्या अफरीदी जो हैं अपना इजाफी नोट भी इसमें लिखेंगे, जिसमें वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की दरख्वास्त पर एतराज़ उठाएंगे। ताहम जो मामला FBI को भिजवाने का था उसकी जस्टिस याह्या अफरीदी ने भी मुखालफत की है। और जस्टिस याह्या अफरीदी उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने नज़रसानी की दरख्वास्तें मंजूर की हैं। सुप्रीम कोर्ट का ये अहम फैसला आज आया है। ये मुख्तसर फैसला है जो कि तफसीली वजूहात है सुप्रीम कोर्ट वो अपने तफसीली फैसले में जारी करेगी। आज जब एडिशनल अटार्नी जनरल जो कि हुकूमती वकील हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे थे, उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल किए, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने केस का फैसला महफूज किया और तकरीबन 1 घंटे से ज़ायद का वक्त सुप्रीम कोर्ट ने ब्रेक ली। और ब्रेक के बाद जब जजेस कमरा अदालत में आए तो जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मुख्तसर फैसला पढ़ के सुनाया, जिसमें उन्होंने ये बताया कि 6 जजेस ने नज़रसानी की दरख्वास्तें मंजूर कर ली हैं, जबकि 4 जजेस ने नज़रसानी की दरख्वास्तों की मुखालफत की है। और जो तफसीली फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट बाद में जारी करेगी। ये वफाकी हुकूमत की जानिब से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस दायर हुआ था, जिसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को ओहदे से हटाने का मुतालबा किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने जो रेफरेंस था, मरकज़ी रेफरेंस था, वो तो खारिज कर दिया था। ताहम जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया और उनके बच्चों की लंदन जायदादों का जो मामला सामने आया था केस में, वो अदालत ने FBI को भिजवाया था और FBI को ये हुक्म दिया था कि वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को रिपोर्ट करे। तो FBI को मामला भेजने के खिलाफ ये नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर हुई थी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा समेत। सही अमानत, आपने जैसे बताया कि 6-4 से ये फैसला जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हक में आ गया है। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सीनियर कानूनदान आज़म नज़ीर तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जान लेते हैं इस केस के हवाले से। आज़म नज़ीर तारड़ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जैसे कि ये बात हो रही है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के केस के हवाले से, 6-4 से ये फैसला आ गया उनके हक में। FBI अब इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकेगा उनकी जायदादों को जो कि बैरून मुल्क हैं। कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? जी, बड़ा खुशाइन फैसला है। हम तो पहले ये बात डे 1 से कर रहे हैं, जो वकला तंजीमें हैं और सीनियर लॉयर्स, कि जब सुप्रीम कोर्ट ने रेफरेंस क्वाश कर दिया तो फिर ये टैक्स के मामलात को उनके रेफरेंस की तनाजुर में ही FBI को भेजने का तुक नहीं था बनता, वो गैर मुनासिब था। और इसीलिए उस एक लीगल इशू के ऊपर इसको एजिटेट किया गया रिव्यू एप्लीकेशन के जरिए, जो कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की तरफ से भी हुई और जो एसोसिएशन और बार काउंसिल समेत पाकिस्तान बार काउंसिल के। तो हम तो इसे बड़ा खुशाइंद करार देते हैं, क्योंकि जिस बात की बुनियाद ही बदयांती पे हो, वो जब
बदयांती साबित हो गई और कहा गया कि रेफरेंस मैनाफाइड है, तो फिर उससे आगे जाने की जरूरत नहीं थी। हुकूमत की बदयांती की वजह से रेफरेंस फाइल हुआ, हुकूमत के इदारे को भेज दिया गया FBR को कि आप अपनी मन मर्जी कर लें। तो इसलिए ये एक बड़ा फैसला है, बड़ा खुशाइंद है, और ये अदलिया रखेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। और हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी जो आला अदलिया है, वो जो अदालत की इंडिपेंडेंस है, आज़ादी है, सारे पाकिस्तान को पता है कि काजी फायज़ ईसा साहब के खिलाफ ये रेफरेंस किन बुनियादों पे बनाया गया था। अगर वो फैसले ना देते तो शायद ये ना आता। तो वकला तंजीमें बिलखसूस इस पे बहुत खुश हैं। ठीक है, आप खुश हैं? ये एक फैसला है सही, और आपके मुताबिक ये फैसला सही हुआ है। सीनियर कानूनदान कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी हम बात करते हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आदम रज़ी तारड़ साहब अभी हमारे साथ हैं, उन्होंने कहा कि बड़ा खुशाइंद है ये फैसला, एक्सपेक्टेड भी था। क्या आपको ऐसे लग रहा है कि ये एक्सपेक्टेड था? 6-4 से जो फैसला है, ये जो प्रोपोर्शन है वो ऐसे एक्सपेक्टेड थी? देखिए, मुझे एक्सपेक्टेड तो नहीं था। आमतौर पे रिव्यू बड़ा मुश्किल होता है, मगर ये बहरहाल एक अगर गलती का इजाला हो जाए तो वो मुश्किल भी जो है ना, खुशाइंदगी तो है इसमें। एक अगर गलती थी, हम जिसे गलती समझ रहे थे, उस गलती को तस्लीम किया गया है खुले दिल के साथ, और उस गलती का इजाला करने की कोशिश की गई है। ये अच्छी बात है, वरना आम तौर पर रिव्यू कम ही होता है यहाँ हमारे यहाँ। बिल्कुल सही, आम तौर पे रिव्यू कम होता है, और इस तरह से डिफरेंट फैसला आ जाए ये भी कम होता है। कामरान साहब, आप साथ ही हैं। आज़म रज़ी तारड़ साहब, कामरान साहब ने कहा कि बहुत कम होता है कि रिव्यू किया जाए और फिर यकसर फैसला डिफरेंट आ जाए। 6-4 से जो फैसला आया, आपको क्या लगता है इसकी कितनी अहमियत होती है? क्योंकि 4 जो जज साहिबानों ने ये भी कहा, उनमें से एक जज साहब ने कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा को खुद दरख्वास्त नहीं देनी चाहिए थी, इस पर भी उन्होंने इतराज़ उठाया। दीगर भी मामलात हैं, इसकी कितनी अहमियत है? मेरे ख्याल में 6-4 बहुत पॉजिटिव नहीं है, लेकिन एक अच्छी मेजॉरिटी है, और बाहर मेजॉरिटी डिसीजन जो भी होता है। कामरान साहब की बात ये दुरुस्त है कि रिव्यू में बहुत कम स्कोप होता है, लेकिन इसी तरह के रिव्यू मंजूर होते हैं। मेरी जो अर्जी थे, इसमें जो बुनियादी जो ओरिजिनल फैसले थे और जिसकी वजह से बार काउंसिल भी गई और काजी साहब की तरफ से भी दायर हुआ कि जब ये तय कर दिया गया कि रेफरेंस बदलीसी मबनी था, तो उसके बाद दोबारा हुकूमती ऑर्गन को ही भेजना, और ये साबित हो गया कि ये रेफरेंस हुकूमती हल्कों से फाइल किया गया था और उसके पीछे हिस्ट्री थी। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ ये एक अच्छा फैसला है। इससे विंडिकेट हुई है जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है, उसका जो प्रिंसिपल है, और इसके असरात होंगे जाहिर है ओवरऑल इस केस से। मैं तो समझता हूँ कि जब इसका एडिफिस ही गिर जाता है, जब बुनियाद बनी गई, पहले ओरिजिनल फैसले में इसको रेफरेंस को क्वाश किया गया और फिर FBR को मामला भेजा गया। जब उन्होंने FBR का ही मामला खत्म कर दिया, तो इसका मतलब है कि ये टोटल जो है सारी मजबूती के जमीन पे गिरी है। बिल्कुल ठीक है, आपने बात बिल्कुल सही की कि ये मामला किस तरह से हैंडल हुआ और उसके बाद उसके क्या देर पर असरात हो सकते हैं। साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जान लेते हैं उनकी राय क्या है। इरफान कादरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आज़म रज़ी तारड़ साहब और कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमारे साथ हैं। उन्होंने कहा कि आमतौर पर ऐसा होता नहीं है कि ऐसे केसेस में रिव्यू हो और यकसर मुख्तलिफ फैसला आ जाए, लेकिन अच्छा हुआ, खुशाइंद है। 6-4 से फैसला है जस्टिस काजी फायज़ ईसा के हवाले से। कैसे देखते हैं अब आप इस फैसले को? जी, जब ये फैसला शुरू में आया था, पहली दफा जब ये डिसीजन हुआ था, तो मैंने उसी वक्त ही कह दिया था कि ये जो डिसीजन है ये मंतकी एतबार से गलत है और इसमें रिव्यूज फाइल होंगे और उसमें बड़ी पेचीदगियां पैदा होंगी, और इसलिए ये मामला जो है ये अब उस तरह से पेशरफ्त इसमें बड़ी मुश्किल हो जाएगी, नामुमकिन हो जाएगा कि इसमें कोई भी हुकूमत या कोई भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल प्रोसीड कर सके। और आज वही हुआ है कि यानी जो मेजॉरिटी डिसीजन शुरू में था उसमें तो ये कहा गया था कि जी सदर का रेफरेंस जो है वो गलत है, लेकिन सदर जो है वो रेफरेंस नहीं भेज सकते, सुप्रीम कोर्ट रेफरेंस भेज सकती है। तो ये तो बिल्कुल जो बेसिक लॉजिक है, जो बेसिक लॉ है, यानी लॉ का अदना सा तालिब इल्म भी इतनी बड़ी गलती नहीं करेगा जो कि हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने जो फैसला दिया था। और उस मंतक से देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि आज का फैसला जो है, जो दूसरी साइड के जजेस थे उनके फिर भी लॉजिक ज्यादा था। ये तो बिल्कुल ही FBR को भेजना जो है ये तो कोई इसमें मंतक नहीं था। और इस सारी चीज को देखते हुए मैं समझता हूँ कि आज जो भी फैसला है, एटलीस्ट ये जो इस किस्म का दोहरा फैसला
کہ heads I win tail you lose, وہ والی بات کہ یہ جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں blowing hot and cold, یعنی سپریم کورٹ سے نہیں ایکسپیکٹ کیا جا سکتا تھا. تو اچھی بات ہے کہ انہوں نے ریویو کر کے وہ جو ایک بہت بڑی غلطی جو کہ نظر آ رہی تھی وہ ایٹ لیسٹ اس کو تو ختم کیا. صحیح, غلطی جو نظر آ رہی تھی اس کو ختم کیا آپ کے مطابق. عرفان قادری صاحب, کامران مرتضیٰ صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ جو غلطی تھی اس کو ختم کیا, ریویو کیا, اس کے کتنے دیر پر اثرات ہو سکتے ہیں, کیا اثرات ہو سکتے ہیں اس طرح کے جو فیصلے آتے ہیں اس کے پاکستان پر؟ اس بات کا اثر جو ہے نا وہ یہ صرف قاضی فائز کا کیس نہیں ہے کہ قاضی فائز جو ہے اس میں کوئی اتنا ریلیونٹ نہیں ہے. مسئلہ جو ہے جوڈیشری کی انڈیپینڈنس ہے. جوڈیشری کی انڈیپینڈنس پہ قاضی فائز کی شکل میں ہاتھ ڈالا گیا. اصل مسئلہ یہ ہے بہانہ قاضی فائز مل گئے اور اس کے اوپر جو ہے نا انہوں نے پہلے جو ہے نا آپ کی اسٹیبلشمنٹ نے کسی طرح سے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ہاتھ جب ڈلا تو وہ اس کو جو ہے نا معاملے کو یہاں تک لاتے جو ہے نا ایک غلط جگہ تک لے آئے اور فیصلہ بھی غلط ہو گیا. یعنی جو صدر نے غلط کام کیا تھا اس کو تو انہوں نے ٹھیک کر دیا اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چلیں جی وہ اپنی اخلاقیات میں چلے گئے کہ چلیں ہم اپنا جو ہے نا ہم اپنے جج کا خود کروا لیتے ہیں. تو جب آپ نے جو مین ریفرنس کو کواش کر دیا تھا, جب آپ نے اس کو غلط کہہ دیا تھا تو اس کے بعد جو ہے نا وہ پروسیڈنگ ہماری درخواستیں تھیں نا اس کے لیے کیا یہ جو ہے نا یہ ریفرنس غلط ہے تو ہماری درخواستیں جب منظور ہو گئی تو پھر اس کے بعد وہ ریجیکٹ نہیں ہو سکتی تھی. یعنی اس کے بعد آپ اس سے آگے تو نہیں جا سکتے تھے. آپ اس کے بعد یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے ایف بی آر کو کہ آپ اسے مزید تحقیق کریں. جب کواشمنٹ آپ نے کر دی کسی بھی گراؤنڈ پہ, اچھے گراؤنڈ پہ, برے گراؤنڈ پہ, جو ہم کہہ رہے تھے اس گراؤنڈ پہ یا جو آپ سے پرویل کیا اس گراؤنڈ پہ, تو بات وہی ختم ہو جانی تھی. تو آج پھر جو ہے نا وہ اسی نتیجے سے محترم بیگ صاحبان پہنچے ہیں. یہ بات وہی ختم ہو جانی تھی. آگے جو ہے نا وہ اس طرح سے نہیں کیا جانا چاہیے تھا. اور میرا خیال ہے کیونکہ تفصیلی فیصلہ ابھی تک نہیں ہے مگر میرا خیال ہے کہ اس نتیجے پہنچ گئے. صحیح. کامران صاحب, آپ نے کہا کہ ایسا ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. اعظم نذیر تارڑ صاحب, آپ جس طرح سے آپ نے بھی یہ کہا کہ یہ طریقہ کار ہی غلط تھا, اس کو چلایا بھی غلط طریقے سے گیا, لیکن چلیں اب جو بھی ہو گیا فیصلہ آ گیا, اس سے کتنے ایک تو دیر پا اثرات کیا ہو سکتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس سے کوئی فائدہ ہوگا پاکستان کو, جو جوڈیشری کو, اور اس طرح سے جو کیسز چلائے جاتے ہیں اس پر؟ جی اعظم نذیر تارڑ صاحب. اعظم نذیر تارڑ صاحب سے رابطہ نہیں بحال ہو رہا. عرفان قادری صاحب, آپ کے پوائنٹ آف ویو سے جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا پھر یہ تمام معاملات جو دیکھے گئے ہیں, یہ بھی کہا گیا, الزامات بھی لگائے ایک دوسرے کے اوپر, بڑی اوپن سی ٹرائل بھی ہوئی ہے, باتیں بہت زیادہ باہر بھی آئی ہیں, یہ بتائے گا یہ جو کیس ہو گیا, فیصلہ ہو گیا 6-4 سے, اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں پاکستان کے آئندہ آنے والے دنوں میں؟ عرفان قادری صاحب, یہ جو فیصلہ مین فیصلہ تھا وہ تو حکومت کے خلاف تھا, اور حکومت باوجود اس کے کہ حکومت کے خلاف تھا, حکومت ریویو بھی نہیں فائل کیا اور حکومت اس کو ڈیفینڈ بھی کر رہی تھی. تو باقی بیہائنڈ دا سینز کیا ہوا کیا نہیں ہوا اس کا علم نہ آپ کو ہے نہ مجھے ہے, وہ تو چیما گوئی ہیں, اس لیے اس میں تو میں نہیں جاؤں گا. لیکن بظاہر جو چیز سامنے نظر آئی وہ یہ نظر آئی کہ فیصلہ حکومت کے خلاف ہوا, صدر جو ہیں ان کی کوئی حیثیت نہ چھوڑی, کہہ دیا کہ وہ ریفرنس اس طرح سے وہ بھیج ہی نہیں سکتے. تو وہ جب حکومت کے خلاف ہوا تو حکومت ہی اس فیصلے کو ڈیفینڈ بھی کر رہی تھی. تو ایسا فیصلہ جو جس میں کہ حکومت کا جو رول ہے وہ بھی یعنی انوملس تھا, یعنی غیر فطری رول تھا. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے اس کی جو ایک ساکھ ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ امپیکٹ ہوگی کہ بھئی آپ نے اگر ایک پوزیشن لی تھی تو آپ اس پہ قائم کیوں نہیں رہے, آپ اس سے انحراف کیوں کر گئے. بالکل ٹھیک ہے, بہت ڈیٹیل میں انالیسس کیا عرفان قادری صاحب, آپ نے بہت شکریہ آپ کا. کامران مرتضیٰ صاحب اور اعظم نذیر تارڑ صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, جبکہ احمد کوشکوری نے بھی ہمیں اپڈیٹ کیا اس کیس کے حوالے سے اور اس کی جو بھی ڈیٹیلز رہیں. بہت شکریہ آپ سب کا. سپریم کورٹ نے بڑا فیصلہ کیا ہے جی, فائز عیسیٰ کیس میں نظرثانی درخواستیں منظور کر لی گئی ہیں. ابھی آپ کو لے چلیں گے ملتان, جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. ہسپتال میں کینسر وارڈ مکمل ہو چکا ہے, مشینری کی تنصیب پر کام جاری ہے اور فارمیسی کی تعمیر کے منصوبے اگلے ماہ تک مکمل ہو جائیں گے, جن پر 40 کروڑ روپے لاگت آئے گی. ملتان کے ڈی ایچ کیو ہسپتال کی شیرشاہ روڈ بائی پاس کے قریب نئی بلڈنگ بن چکی ہے. جدید طبی مشینری کی خریداری کا عمل جاری ہے.
اس کی مجموعی لاگت 1 ارب 67 کروڑ روپے بنتی ہے۔ ملتان کے انجینئرنگ یونیورسٹی کے لیے 1 ارب روپے مختص کر دیے گئے ہیں۔ گورنمنٹ ایمرسن کالج ملتان کی سب سے قدیم درسگاہ ہے، جو 101 سال پرانا کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا ہے، اور یہاں 16 کروڑ روپے کی لاگت سے BS بلاک بھی تعمیر کیا جا رہا ہے۔ ہاکی کے کھیل کے فروغ کے لیے ملتان میں متی تل روڈ کے اوپر بین الاقوامی معیار کا اسٹرو ٹرف گراؤنڈ بنے گا، جس کی لاگت 45 کروڑ سے زائد ہوگی۔ ملتان میں 49 کروڑ کی لاگت سے ماڈل مویشی منڈی تعمیر کی جا رہی ہے۔ لاوارث اور بے گھر بچوں کے لیے چائلڈ پروٹیکشن انسٹیٹیوٹ بھی بن رہا ہے۔ اس منصوبے پر 31 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ عوام اور تاجر برادری کے مطالبے پر مدنی چوک پر فلائی اوور بھی بنایا جا رہا ہے، جس پر 74 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ نادر آباد پھاٹک انڈسٹریل اسٹیٹ کے درمیان ریلوے لائن پر فلائی اوور تعمیر کیا جائے گا، جس کی لاگت 2 ارب 84 کروڑ روپے ہے۔ شیر شاہ بائی پاس کو موٹر وے M4 کے ساتھ منسلک کرنے کے پروجیکٹ کا 25% کام مکمل ہو چکا ہے۔ اس منصوبے پر 59 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ ملتان میں مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا ریجنل کیمپس اگلے سال مکمل ہو جائے گا، جس کی لاگت 50 کروڑ روپے ہے۔ رورل ایسیسیبلٹی پروگرام نیا پاکستان منزلیں آسان منصوبے کے تحت دیہات سے منڈیوں تک رسائی کے لیے 28 کلومیٹر کی طویل سڑکیں 35 کروڑ کی لاگت سے مکمل کی جا چکی ہیں، اور اس کے فیز 2 کے تحت 25 کلومیٹر طویل سڑکیں 37 کروڑ روپے ان پر خرچ ہوں گے، وہ اس سال انشاءاللہ مکمل ہوں گے۔ ملتان کا سیوریج سسٹم 40 سے 50 سال پرانا ہے، جس کی وجہ سے عوام کو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکومت پنجاب ضلع ملتان کے مختلف علاقوں میں سیور کے 13 پروجیکٹس بنا رہی ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے، اس میں 7 پروجیکٹ گزشتہ دور حکومت کے ہیں، جنہیں ہم مکمل کر رہے ہیں۔ سیور کے ان منصوبوں کی مجموعی طور پر لاگت 11 ارب روپے ہوگی۔ ان منصوبوں کے تحت نئے ڈسپوزل اسٹیشنز بنائے جائیں گے اور سیور لین بوسیدہ لینوں تبدیل کی جائیں گی۔ میں آج آپ کو اس امر کی یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ جنوبی پنجاب کی پسماندگی اور محرومی کے دن گزر چکے ہیں۔ انشاءاللہ جناب وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں نہ صرف پورے ملک بلکہ بھی پنجاب میں ترقی اور خوشحالی کا نیا ملتان میں فلاحی منصوبوں اور ترقیاتی پروگرام کی افتتاحی تقریب اس وقت جاری ہے۔ یہ ملتان جہاں پر اس وقت افتتاحی تقریب جاری ہے، ترقیاتی منصوبوں اور فلاحی منصوبوں کی ملتان میں وزیر اعظم تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ جناب وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، میرے فیڈرل منسٹرز، پروونشل منسٹرز، خواتین و حضرات، میں پہلے تو آج یہ کہنا چاہتا ہوں پبلک سے کہ عثمان بزدار کو کیوں میں نے چوز کیا پنجاب کا وزیر اعلیٰ۔ ہر قسم کی میں دیکھتا ہوں میڈیا میں تنقید ہوتی ہے عثمان بزدار کے اوپر، میرے سے کم ہوتی ہے لیکن ہوتی ہے، اور بڑے ایک کیمپین چلتی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اہلیت نہیں رکھتے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کسی نے آج تک یہ ایویلیویٹ کیا ہی نہیں کہ کیا ان کی 2.5 سال میں اصل میں پرفارمنس کیا ہے، اور اس کے مقابلے میں جو 2.5 سال پہلے وہ ہالی ووڈ کا ایکٹریس، بالی ووڈ کا ایکٹر کبھی بوٹ پہن کے کھڑا ہوتا تھا پاری میں، کبھی وہ ٹوپیاں پہن کے کھڑا ہوتا تھا، اس کے اور اس کے کبھی مقابلہ کیا ہی نہیں۔ موازنہ تو کریں کہ اس نے کیا اپنے 2.5 سالوں میں کیا اور اس نے کیا کیا۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، آپ ایک ایک چیز لے لیں، اور وزیر اعظم کا سب سے زیادہ کام کیا ہے کہ سب سے اپنے کمزور طبقے کو اوپر اٹھانا۔ جب ایویلیویشن ہوتی ہے تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس نے اپنے کمزور اور غریب طبقے کو مدد کی، یہ ہے ایویلیویشن۔ یہ نہیں ہے کہ وہ
اربوں اربوں روپے اپنی سیلف پبلسٹی میں، تصویروں میں، ہر روز اشتہاروں میں خرچ کر دے، میڈیا کو رشوت دے اور اپنی پبلسٹی کروا لے۔ اصل میں ایویلیویشن ہونی چاہیے کہ کس نے اپنے کمزور طبقے کی مدد کی۔ دیکھیں، کیونکہ میں ابھی آتا ہوں، اصل تو آج ہمارا ایک بڑا ہسٹوریکل آج ایونٹ ہے ساؤتھ پنجاب کے سیکریٹریٹ کا۔ اس پہ آنے سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستان کی پولیٹکس میں کیوں آیا۔ ایک آدمی جس کو اللہ سب کچھ دے چکا تھا، زیادہ تر پاکستان کے پولیٹیشنز کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا پولیٹکس سے پہلے۔ میں تو وہ تھا جس کو سب جانتے تھے اور اچیو کر چکا تھا، بڑا نام تھا، اللہ نے سب کچھ دیا تھا، کوئی ضرورت نہیں تھی کسی کام کرنے کی، نہ بھی کوئی کام کرتا تو آرام کی زندگی گزار سکتا تھا۔ میں صرف اس لیے آیا کہ میں نے دیکھا کہ پاکستان میں ایک چھوٹا سا طبقہ ملک کا خون چوس رہا ہے۔ اس کو ایلیٹ کیپچر کہتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی رولنگ ایلیٹ پاکستان کے سارے وسائل کے اوپر بھی قبضہ کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ ان کے لیے ایک پاکستان، عوام کے لیے دوسرا پاکستان، قانون ان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے اور قانون۔ وہ چوری کریں، کرپشن کریں، ان کی ڈیلز ہوتی تھیں، این آر اوز ہوتے تھے، ان کو پاکستان کا انصاف کا نظام کچھ نہیں کہتا تھا۔ وہ چوری کرتے تھے، پھر آپ واپس آ کے چوری کرتے تھے، ملک کے وسائل کو باہر بھیجتے تھے، بڑے بڑے باہر محلات۔ کیونکہ میں لندن کو جانتا ہوں بڑی اچھی طرح، کتنے سال میں نے وہاں کرکٹ کھیلی، تو مجھے تو پتہ ہے کہ انہوں نے کس لندن کے مہنگے ترین علاقوں میں انہوں نے محلات لیے ہوئے ہیں۔ وہ کتنے مہنگے ہیں، وہاں کے ادھر کے بھی وزیر ان علاقوں میں نہیں اس طرح کے محل لے سکتے، ان کا وزیر اعظم کے پاس اتنا پیسہ نہیں ان علاقوں میں رہنے کا جدھر ہمارے یہاں وزراء اور ہمارے حکمران یہاں سے پیسہ چوری کر کے باہر لے کے گئے، لیکن قانون نہیں پکڑتا ان کو۔ اور پھر جو وسائل بھی ہیں، انگلش میڈیم، سب سے زیادہ نوکریاں ان کی، پریولیج پوزیشن ان کے، عہدے ان کے، باقی عوام کے لیے اردو میڈیم اور پھر دینی مدرسے۔ ایک طبقاتی نظام جس میں ہمارا نیچے سے طبقہ اوپر ہی آ ہی نہیں سکتا، جتنی مرضی محنت کریں ان کے لیے ایک سیلنگ ہوگی کہ اس سے اوپر آپ نہیں جا سکتے۔ بس یہ صرف ایک چھوٹے سے طبقے کے لیے سارا پاکستان بنا ہوا ہے۔ پھر علاقے پاکستان کے جو تو حکمران کے قریب علاقہ ہے، ادھر ہی پیسہ خرچ ہو رہا ہے، جتنا طاقتور ہے وہ پیسہ کھینچ رہا ہے، اور جو یہ علاقے دور ہیں پاور سینٹر سے وہ پیچھے رہ گئے۔ تو عثمان بزدار کو جب میں ہماری 2018 میں الیکشن جیتے تو میں نے اپنے آپ سے پوچھا کہ میں کس طرح کا پنجاب چاہتا ہوں، اسی طرح کا میں وزیر اعلیٰ چاہتا ہوں۔ میں وہ پنجاب چاہتا ہوں جدھر سب سے پہلے پنجاب کے وہ علاقے جو پیچھے رہ گئے ہیں، کس کو تکلیف ہوگی، سمجھ ہوگی کہ یہ ان علاقوں کے اندر کتنے برے حالات ہیں، اور پھر کس میں درد ہوگی اپنے غریبوں کے لیے، کس میں یہ تکلیف ہوگی ان کی، کون ایمپتھی ہوگی، کون ان کے لیے سوچے گا۔ حالانکہ عثمان بزدار ہماری پارٹی میں بھی نہیں تھے، بعد میں آئے تھے، لیکن میں نے جب دیکھا تو میں نے سوچا کہ میں ایک اس آدمی کو لانا چاہتا ہوں جو میری سوچ جو ہے پنجاب کے اوپر، اس کے اوپر پوری طرح عمل کرے۔ یہ نہ ہو کہ وہ بھی یہاں سے پیسے چوری کر کر کے وہاں بڑے بڑے لندن کے فلیٹ لے اور یہاں سے منی لانڈرنگ کر کے اور ٹی ٹیز لگوائے یہاں۔ وہ آدمی مجھے چاہیے تھا جو پاکستان میں جس کا جینا مرنا ہو، جس کو کوئی چھٹیوں کے لیے لندن نہ جانا پڑے، جن کی چھٹیاں بھی باہر، عید بھی باہر، بچے بھی باہر رہ رہے ہیں، اور بڑے بڑے بزنسز ہیں باہر، پالیٹکس پاکستان میں کر رہے ہیں، سرمایہ کاری باہر کر رہے ہیں ملک سے،
लोगों को कह रहे हैं पाकिस्तान में पैसा लेके आओ, अपना पैसा बाहर भेज रहे हैं। में तरक्याती पर की इफ्तिताई तकरीब इस वक्त जारी है, वज़ीर आज़म खिताब कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो सब तक के लिए इतना है।